اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہمان آیا تھا، رحم اللہ ہے اور آپ سب کو، میری فیملی کو، میرے سبسکرائبر کو منصور احمد کا السلام علیکم۔ آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں جی۔ عید کا سیزن ہے، بڑی عید کا، تو ابھی قربانی دیکھنے جا رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی میرے ساتھ رہیے گا۔ لیٹ کی معذرت، شارٹس میں نے بنائی تھی اور فل بلاگ نہیں بنایا، ابھی فل بلاگ بنا رہا ہوں، تو میرے ساتھ رہیے گا۔ دیکھتے ہیں جی منڈی کے کیا حالات ہوتے ہیں، تو چلیں چلتے ہیں۔ اچھے تک خوش ہی نہیں ہے یار، چوکھے کا بابا دونوں ایک ہی چوکھے دے، دیسی چوکھے دے 33,000۔ ٹھنڈک بہار چاچے کا ریٹ بچے جی ہے جی کٹا ساڑھے تین من ہوئے گا، چوٹی ہے یہ تو نت بھی نہیں پی ہوئی چودھری بدری نے کٹے نا پچھو کٹتے دیتے نے مال وزنی تھوڑا وہ کھڑا چلیے یہ دیکھو بھائی جان گول مٹو چھوٹا وا چھوٹی ہے نا بچہ آؤ بچے تو میں کل تو پوجا آیا بچے تو میں کہنے 30-40 آیا پچھے
جناب منڈی سے تو ملا نہیں ہے, ابھی کسی کے واڑے پہ رہے ہیں, کٹا ڈھون ہے, مال کھڑا ہے ان کا, دکھاتے ہیں دیکھیں اب کون سا بنتا ہے. دو سر ودے گا یا کٹے گا جڑا کل لیا, یا وہ دو سر گھٹ ہی ہونا ود نہیں ہونا, کیونکہ موٹا بہت سیدھا دس جانی پیسے دو ستر منگی جا کٹا دے 30,000 کا ایک لاکھ 70,000 روپے مانگ رہے ہیں. یہ ادھر آئے ہیں جی, یہ دیکھ یہ والی ماشاء اللہ لے لیا, خرید لیا الحمد للہ جناب, شکر الحمد للہ الحمد للہ. Thank you.
ਆ ਜਾ قربان قبول کر دیں ان شاء اللہ. آج کا بلاگ شاپ بند کر دی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے پرمان میں رکھے. تو مجھے اجازت ہے, اللہ حافظ.